बालेसर ट्रेन हादसा 2 जून 2023 बरोज़ जुमा को बालेसर में हुए ट्रेन हादसे से मुताल्लिक जमीयत उलमा उड़ीसा की मजलिस आमिला की एक नशिस्त मदरसा सिराजुल उलूम सदबटिया में नाज़िम उमूमी जमीयत उलमा हिंद की मौजूदगी में 5 जून 2023 को एक हंगामी नशिस्त मुनक़िद हुई, जिसमें ट्रेन हादसे से मुताल्लिक जायज़ा लिया गया और हज़रत नाज़िम उमूमी की हिदायत के मुताबिक इमदादी काम को हंगामी शक्ल में अंजाम दिया गया, जिसकी इजमाली रिपोर्ट दर्ज झैल है। इजमाली रिपोर्ट खिदमात जमीयत उलमा उड़ीसा जो ट्रेन हादसे के मौके पर तैयार की गई थी। नंबर 1, 2 जून 2023 बरोज़ जुमा हादसे की खबर सुनती बालेसर के उलमा और नौजवान हस्पताल पहुंचकर ज़ख्मियों की मदद में लग गए। उनमें अक्सर जमीयत उलमा के कारकुनान थे, जैसे मौलाना अजीम साहब, मौलाना आमिर साहब, ये हज़रात अपने रफ़ाक़ा के साथ मुस्तकिल लगे रहे। दूसरे दिन 3 जून 2023 बरोज़ शनिचर बालेसर भद्रक हस्पताल में वहाँ के कारकुनान ने पानी की बोतलें, फल, बिस्किट और दीगर ज़रूरियात के सामान तक़सीम किए। नंबर 3, शनिचर के दिन जब पता चला कि कटक हस्पताल में भी ज़ख्मियों को इलाज के लिए लाया जा रहा है, तो फ़ौरन जमीयत उलमा उड़ीसा के कारकुनान ने वहाँ पहुँचकर और जमीयत उलमा कटक के मदद से ज़ख्मियों का हर मुमकिन ताउन के साथ साथ उनके और उनके अइज़ा व अक़रबा के खाने का इंतज़ाम किया। तकरीबन 700 लोग रात का खाना खाए, जिसमें हमारे खाजिन हज़रत हाजी वहीदुज़्ज़मा साहब का बहुत बड़ा ताउन रहा, वो भी साथ रहे। जमीयत उलमा शहर के तमाम ओहदेदारान और वहाँ के नौजवान, वहाँ के उलमा भी बहुत साथ दिया इसका। 4 जून 2023 बरोज़ इतवार की सुबह जमीयत उलमा उड़ीसा के एक वफ़द जाए हादसे पहुँचा, वहाँ का मुआयना करने के, जिसमें मौलाना ज़ईमुल इस्लाम साहब, ऑफिस सेक्रेटरी, सब जगह इनको मुआयने के लिए भेजा गया। वहाँ का मुआयना करके उन्होंने सब तफसीलात पेश की। वहाँ का मुआयना करने के बाद कुछ लोगों ने शिकायत की कि एक डब्बा अभी भी उठाया नहीं गया है, हमें अंदेशा है कि इसमें कुछ लाशें दबी हुई हैं जिससे बदबू भी आ रही है। जमीयत उलमा उड़ीसा के कारकुनान ने वहाँ के बड़े अफसरान से राब्ता करके उस डब्बे को उठाने का काम किया, मगर उससे कोई लाश दरियाफ़त नहीं हुई। इस तरह जाए हादसे में रेस्क्यू के काम में मशगूल अमला और कारकुनान के दरमियान बिस्कुट, पानी की बोतलें तकसीम की, उनको भी दिया गया। वफ़द बालेसर हस्पताल जाना चाहता था, लेकिन पता चला कि सारे ज़ख्मियों को कटक और भुवनेश्वर मुंतकिल किया गया है, इसलिए वफ़द बालेसर न जाकर भद्रक पहुंचा। वहां 58 ज़ख्मी ज़ेरे इलाज थे, जिनमें 16 मुसलमान भी थे। वहां पहुंचकर उनकी ज़रूरियात का जायज़ा लिया गया, यानी 58 पूरे 58 की मदद की गई और उसमें उनके जो उनके ज़िम्मेदार थे उनकी भी मदद की गई, उनको भी बिस्किट वगैरह दिया गया, जिनमें 16 मुसलमान भी थे। वहाँ पहुँच कर उनकी ज़रूरियात का जायज़ा लिया गया तो अंदाज़ा उन्हें टूथपेस्ट, ब्रश, साबुन, तेल और तौलिया वगैरह की ज़रूरत है। चुनांचे जमीयत उलमा की तरफ से बिस्किट, पानी के साथ साथ ये सारी चीज़ें भी मुहैया की गई। 6 लोग जिनके कोई वारिस अब तक पहुँचे नहीं थे, उन्हें उनके मुताले पर 500 रुपये नक़द भी दिए गए। कटक हस्पताल में 27 लोग ज़ख्मी ज़ेर इलाज थे, जिनमें 12 मुस्लिम ज़ख्मी भी शामिल हैं। यहाँ 47 तो यहाँ ज़ख्मियों के अलावा उनके अइज़ा व अक़रबा नीज़ अपने रिश्तेदार को तलाश करने वालों की भारी तादाद जमा थी। जमीयत उलमा ने 300 लोगों में नाश्ता, जबकि दोपहर में 700 लोगों में खाना तकसीम किया और रात में 1000 लोगों को खाना खिलाया गया। रात में भीड़ बहुत ज़्यादा थी। नंबर 7, बंगाल की एक गैर मुस्लिम फैमिली, ये सुनिए इसको, जो अपने रिश्तेदार की तलाश में सरगर्दा थी। जमीयत उलमा के अहबाब ने उसे एम्स हस्पताल से तलाश करके लाश उस फैमिली के हवाले किया। मरने वाले का नाम बावन बोरी, वलद मानिक बोरी, गांव सिनोरी, ज़िला पुरुलिया, मगरबी बंगाल। और 5 जून 2023 बरोज़ पीर भुवनेश्वर एम्स हॉस्पिटल में हस्पताल मुर्शिदाबाद की एक फैमिली अपने रिश्तेदार की तलाश में हैरान फिर रही थी। जमीयत के कारकुनान ने उन्हें तलाश करके, देखिए ये जो तलाश कर रहे थे, इनको पता चला था कि इनका वो आदमी मर गया है, उस हादसे में वो शहीद हो गया है, उनको खबर भी मिली थी वो शहीद हो चुका है। वहाँ तलाश कर रहे थे, रो रहे थे। हम लोग खुद वहाँ मौजूद थे और मौजूद वहाँ रहने के बाद हमने कटक की जमीयत से रब्ता किया कि कल जिन हस्पताल में जिन लोगों का ऑपरेशन हुआ है, मौलवी कासिम भी थे, वो तलाश करो कि इस नाम का आदमी है कि नहीं वहाँ। तो जो मुर्दा लेने आए थे वहाँ जिंदा लेके गए वो।
تو اپنے رشتہ دار کی تلاش میں حیران پھر رہی تھی۔ جمعیت کے کارکنان انہیں تلاش کر کٹک ہسپتال سے زندہ مگر شدید زخمی حالت میں ان کے حوالے کیا۔ زخمی لڑکے کا نام معراج شیخ ولد امجد شیخ ساکن مرشد آباد بنگال۔ 6 جون 2023 بروز منگل کٹک ہسپتال میں 500 لوگوں کا صبح ناشتہ کا انتظام کیا گیا، مگر افسوس ہسپتال کی انتظامیہ نے کسی بھی تنظیم کو کھانا ناشتہ وغیرہ دینے سے منع کر دیا تھا۔ اس کی وجہ سے جمعیت کے احباب ہسپتال کے باہر اعلان کر کے ضرورت مندوں کے درمیان ناشتہ تقسیم کیا گیا۔ اس کی وجہ بھی ہے، وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ جمعیت علماء کے کارکنان نے جہاں بھی ایمس میں بھی کٹک میں بھی کھانا ناشتہ اتنا بہتر تیار کیا جس سے ان کے لوگ آ کر یہاں سے لیتے تھے، یعنی اور دوسری تنظیمیں جو غیر مسلموں کی ہیں اور پارٹیوں کی، ان کے لوگ یہاں سے کھانا لیتے تھے تو ان کو بھی خراب لگتا تھا کہ ہمارے لوگ وہاں سے لے رہے ہیں، تو یہ اس طرح کی صورت پیدا ہوئی، وہ ان کے پاس کھانا بچ جاتا تھا، تو اس طرح سے وہ انتظامیہ نے اس پر پابندی لگا دی۔ اور جمعیت علماء کے کارکنان نے بھوبنیشور کے مختلف ہسپتال میں پہنچ کر لاشوں کی تعداد کا ڈیٹا حاصل کیا۔ ایمس میں 100 لاشیں، کیپٹل ہاسپٹل میں 14 لاشیں، کمس میں 20 لاشیں، ہائی ٹیک میں 10 لاشیں، سوم ہاسپٹل میں 20 لاشیں، ایمری ہاسپٹل میں 6 لاشیں۔ بہار ضلع پورنیہ کے مولانا محمد تنویر عالم قاسمی یہ اپنے بھائی اور 2 بھتیجوں کی تلاش میں 5-7 ساتھیوں کے ساتھ کئی دنوں سے پریشان گھوم رہے تھے۔ جمعیت علماء کے کارکنان نے ان کی مدد کی۔ ان کا ایک بھتیجا محمد توثیق جس کی لاش مل چکی ہے، اسے لے کر ان کے ساتھی بہار روانہ ہو چکے ہیں۔ جمعیت علماء نے ان حضرات کو توشہ سفر کے ساتھ ساتھ 3000 روپے نقد بھی دیے۔ ایک بھتیجا محمد تسخیر جس کی شناخت ہو چکی ہے مگر ایک غیر مسلم عورت بھی اس پر دعوے دار ہے، اس لیے ڈی این اے ٹیسٹ تک اس کو ابھی روکے رکھا گیا، جبکہ ان کے بھائی بھکاری شیخ کی تلاش ابھی جاری ہے۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ جو لاوارث لاشیں ہیں اور کوئی اس کا نہ ہو تو آپ ہمارے حوالے کیجئے، ہم اس کا اگر غیر مسلم ان کے اعتبار سے کروا دیں گے، مسلمان ہیں تو ہم اپنے اسلامی طرز پہ کرا دیں گے، یہ ہم نے وہاں مانگ بھی رکھی تھی۔ مستقبل میں اگر کوئی لاش لاوارث نکلتی ہے تو جمعیت علماء کے ذمہ داران نے متعلقہ محکمہ سے رابطہ کیا ہے کہ اگر کوئی لاش مسلمانوں کی ہے تو تجہیز و تکفین کے لیے جمعیت علماء کے حوالے کیا جائے۔ ہم نے صرف اس لیے نہیں کہا، ہم نے غیر مسلموں کے نام بھی لیا، کہیں ایسی بات نہ ہو جائے کہ یہ مدد سے ان کو کرنے آئے ہیں۔ بھوبنیشور کے مختلف ہسپتالوں میں موجود لاشوں کی تلاش میں جمع بھیڑ کے تینوں وقت کے کھانے کا انتظام جمعیت علماء انجام دے رہی ہے۔ کٹک کے ہسپتالوں کے حوال جاننے کے لیے مولوی محمد قاسم جنرل سٹی شہر کٹک سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ بھوبنیشور کے ہسپتالوں کے حوال جاننے کے لیے مفتی محمد جمال صاحب قاسمی، جناب کلام صاحب، شکیل صاحب اور سلام صاحب سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ مجموعی احوال کے لیے مولانا زعیم الاسلام صاحب قاسمی سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر خازن جمعیت علماء اڑیسہ الحاج وحید الزما صاحب اور صدر محترم حضرت مولانا ارشد صاحب قاسمی، جمعیت علماء بالیسر، جمعیت علماء کٹک، جمعیت علماء جاجپور، جمعیت علماء بالو بیشی، جمعیت علماء سبلنگ، جمعیت علماء خوشمنڈل، جمعیت علماء سادبٹیا، جمعیت علماء سونگڑا دونوں زون، جمعیت علماء معصوم پور، جمعیت علماء وہ دانشوران سیل بھوبنیشور وہ دیگر کا تعاون ہر اعتبار سے قابل ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ جمعیت علماء ہند کی صدارت کے نام کی تجویز کے لیے گزشتہ 23 دسمبر 2023 کو مجلس عاملہ کی ایک اہم نشست صدر دفتر میں حضرت صدر محترم کی صدارت منعقد ہوئی، جس میں آئندہ ٹرم کی صدارت کے لیے اتفاق رائے سے درج ذیل تجویز منظور کی گئی۔ جمعیت علماء ہند کے آئندہ ٹرم کی صدارت کے لیے جمعیت علماء صوبہ اڑیسہ کی مجلس عاملہ پھر سے جانشین شیخ الاسلام، صدر المدرسین و استاد حدیث دارالعلوم دیوبند، رکن رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ، استاذ الاساتذہ حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب مدد ذلہ العالی کے نام کی سفارش کرتی ہے اور حضرت کے حق میں صحت و عافیت کے ساتھ درازی عمر کی دعا کرتی ہے۔ پھر 21 جولائی 2024 بروز اتوار کو ممبر سازی کے حوالے سے صدر دفتر جمعیت علماء اڑیسہ میں ایک اہم اور ضروری نشست منعقد ہوئی، جس میں درج ذیل امور طے پائے۔ ممبر سازی کے لیے ایک ممبر سازی کمیٹی تشکیل دی گئی، جس کے کنوینر حضرت مولانا عبد الودود صاحب مفتاحی قرار پائے۔
جبکہ حضرت مولانا مفتی محمد جمال صاحب قاسمی، مولانا مفتی سبیل الرشاد قاسمی، مولانا الیاس صاحب قاسمی، مولانا افتخار صاحب قاسمی، مولانا سید ذل الرحمان صاحب قاسمی، جناب مولوی مرزا ابو القاسم بیگ بطور ممبر منتخب ہوئے۔ الحمدللہ اس کمیٹی نے ممبر سازی کی تمام کارروائیوں کو اپنی نگرانی میں بخوبی انجام دیا۔ اسی نشست میں حضرت مولانا میر مسعود علی صاحب قاسمی، سابق خازن جمعیت علماء اڑیسہ، حضرت مولانا عبد المنان صاحب رحمۃ اللہ علیہ رکن عاملہ جمعیت علماء اڑیسہ، حضرت مولانا علی اکبر صاحب مفتاحی شیخ الحدیث جامعہ اشرف العلوم کیندرا پاڑا، اور حضرت مولانا خلیق الزما صاحب جاجپور کی وفات حضرت آیات پر تعزیتی تجویز منظور کی گئی اور ایصال ثواب بھی کیا گیا۔ اس میٹنگ میں اڑیسہ حکومت کی جانب سے یوگا کو اسکول میں لازمی قرار دیے جانے پر غور و خوض کے بعد یہ بات طے پائی کہ جلد ہی علماء اکرام اور جانکاری رکھنے والے کے مشورے کرنے کے بعد جمعیت علماء کوئی ہدایت جاری کرے گی۔ بتاریخ 14 اگست 2024 بروز بدھ مجلس عاملہ کے ایک ہنگامی نشست منعقد ہوئی، جس میں درج ذیل امور پر غور و خوض کے بعد مناسب لائحہ عمل طے کیے گئے۔ بنگلہ دیش میں پیش آمدہ صورتحال کے نتیجے میں صوبہ اڑیسہ میں ہونے والے ناخوشگوار حالات پر غور و خوض کرتے ہوئے یہ فیصلہ لیا گیا کہ صوبے کے ڈی جی پی، آئی جی اور لا اینڈ آرڈر سے متعلق افسران سے ملاقات کر کے صورتحال سے آگاہ کیا جائے اور اس پر قابو پانے کی کوشش کی جائے۔ وقف ترمیمی بل پر تبادلہ خیال کرنے کے بعد مجلس عاملہ نے یہ فیصلہ لیا کہ وکلاء کے مشورے سے ایک میمورنڈم تیار کر کے ضلع کلکٹر کے توسط سے مرکزی حکومت کو بھیجا جائے۔ نیز صوبے کے اپوزیشن پارٹی کے راجیہ سبھا ممبران سے ملاقات کر کے اس بل کے نقائص کو بتلا کر راجیہ سبھا میں اس کو مسترد کرنے کی درخواست کی جائے۔